السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ آپ اب کام سے میں آیا ہوں اور کسی کے ساتھ ایک چھوٹا کالے تیتر کا بچہ دیکھا جو آج ہی جنگل میں پکڑ لیا ہے۔ یہ دو بچے تھے، ایک کسی اور کو دی اور ایک یہ تقریباً ایک ماہ کا ہوگا۔ ابھی اس کو خوراک بھی دیا ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ابھی ڈر رہا ہے۔ اس میں ایک تار آپ کو نظر آ رہا ہے جو ٹانگوں سے باندھا ہے۔ جب جنگل جاتے ہیں کوئی نہ کوئی شکار ضرور کرتا ہے، تو یہ ابھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ایک کالے تیتر کا بچہ ہے جو بہت خوبصورت بچہ ہے، تو ابھی اس کو یہ پالیں گے۔ تو اگر زندہ بچ گیا تو جب بڑا ہو جائے گا تو وہ ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔